محکمہ انشاءاللہ عدلیہ کے ساتھ ایک ضرورت کے بعد مکمل کرو رہا کرو رہا کرو ہمارا رکھ دے رہا کرو رہا کرو رہا کرو ہمارا احتجاج رہا کرو سر آپ کے ناروں کا جواب کوئی نہیں دے رہا ویسے بولی جا رہے خاموشی خاموش خاموش خاموشی یار نعرے لگائے نعرے لگائے کون نعرے لگائے رہا کرو رہا کرو رہا کرو